إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. حضراتي الكرامي وبردان الشيخ خواتين الإسلام، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے روبرو سورۃ النازعات کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں جنت الفردوس کی کامیابی حاصل کرنے کے لیے دو بنیادی شرطیں بتائی کہ جنت کسے ملے گی اور جنت میں جانے والوں کی پہچان کیا ہے، جنت میں جانے کی شرط کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا جن بندوں کے اندر یہ دو صفتیں پائی جائیں گی جو اس آیت میں مذکور ہیں وہ یقیناً جنتی ہیں، وہ جنت میں جائیں گے. کہا پہلی صفت وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، کہ وہ شخص جو اللہ کے سامنے حشر کی عدالت میں کھڑے ہونے کے تصور سے کانپتا ہو، اپنی زندگی کے حساب و کتاب کو لے کے پریشان رہتا ہو اور حشر کی عدالت کا تصور اسے بے چین کرتا ہو، مضطرب کرتا ہو، اور اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کو لے کر اس کے بدن پہ کپ کپی تاری ہو جاتی ہو، تنہائیوں میں حشر کی اس عدالت کو یاد کر کے اس کی آنکھوں سے آنسو بہ جاتے ہو. کہا یہ پہلی شرط ہے کہ جس کے دل کی یہ کیفیت ہو، اللہ رب العزت کا خوف اس کے دل میں سمایا، اس خوف کا عملی نتیجہ جو دوسری شرط ہے. کہا وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے، وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور اپنی نفس کی خواہشات پہ روک لگائے، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، جنت اسی کا ٹھکانہ ہے اور ایسے ہی لوگ جنت میں جائیں گے. حضرات، اس آیت کی جو دوسری شرط ہے نَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، یہی آج میرے خطبے کا موضوع ہے. بھائیوں، ایک بات یاد رکھو، زندگی کے ہمارے کچھ بڑے بڑے دشمن ہیں. سب سے بڑا دشمن تو ابلیس ہے، اور ابلیس کے بعد میرا اور آپ کا سب سے بڑا دشمن کوئی اور نہیں، وہ میں خود ہوں. میرا دشمن میں ہوں، آپ کے دشمن آپ ہیں. جسے میں کا مطلب کیا ہے؟ میرا اپنا نفس. ابلیس کے بعد میرا سب سے بڑا دشمن میرا نفس ہے، ابلیس کے بعد آپ کا سب سے بڑا دشمن آپ کا نفس ہے. اس لیے یاد رکھو، زندگی میں سب سے بڑی لڑائی جو لڑنی ہے مجھے بھی آپ کو اپنے آپ سے لڑنی ہے، اپنے آپ سے لڑنی ہے. زندگی کا کوئی بھی مارکہ وہی شخص جیتے گا جو نفس کے مارکے میں جیتے گا. زندگی کی کوئی بھی لڑائی وہی شخص جیتے گا جو پہلے اپنے آپ سے اپنے آپ میں لڑ کر جیتتا ہو. اور اسی لیے زندگی کی سب سے بڑی فتح وہ ہے کہ آپ اپنے نفس سے لڑ کر جیت جائیں، اپنے نفس پہ غالب آ جائیں، آپ کا نفس مغلوب ہو جائے اور آپ اپنے نفس پہ غالب آ جائیں. یہ زندگی کی سب سے بڑی جیت ہے اور یہ زندگی کی سب سے بڑی فتح ہے.
جو اپنے نفس سے لڑ کر نہ جیتے، جو اپنے نفس سے لڑ کر فتح نہ پائے، جو اپنے نفس کے آگے شکست کھا جائے، جو اپنے نفس کے آگے ہتھیار ڈال دے، وہ زندگی کے 100 معرکے بھی سر کر لے، شریعت کہتی ہے بیکار ہے یہ فتوحات کا سلسلہ. جس کو اپنے نفس سے لڑنا نہ آئے، جس کو اپنے نفس کو زیر کرنا نہ آئے، اپنے نفس کو کچلنا نہ آئے، اپنے نفس کو دبانا نہ آئے، اپنے نفس کو مغلوب کرنا نہ آئے، شریعت کہتی ہے کہ اس کی زندگی کی اور ساری فتوحات بیکار. حضرات یقین کیجئے، میری اور آپ کی زندگی کا بہت بڑا مسئلہ نفس پرستی ہے. نفس پرستی ہے، نفس کی غلامی ہے، نفس کی سرکشی ہے، نفس کی زنجیریں ہیں. اسے سمجھنے کی ضرورت ہے، پر انسانوں کی اکثریت ہمیشہ سے اپنے اس بڑے دشمن سے غافل رہی ہے. ہم دشمن کو مخالفین کی صفوں میں ڈھونڈتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ہمارا سب سے بڑا دشمن وہ زید ہے، وہ بکر ہے، وہ عمر ہے، اور بھول جاتے ہیں کہ ہمارا سب سے بڑا دشمن ہمارے اندر پل رہا ہے. عربی زبان میں کہا جاتا ہے اعدا عدو بک بین جنبیک، اعدا عدو بک بین جنبیک، تمہارا سب سے بڑا دشمن خود تمہارے اپنے اندر، تمہارے اپنے دل میں موجود ہے، جسے کہ نفس کہا جاتا ہے. حضرات غور کر کے دیکھیے، اطاعت و بندگی کے راستے میں رکاوٹ ہمارا نفس. کتنی نیکیاں ہیں ہم نفس پرستی کی وجہ سے کر نہیں پاتے ہیں، کتنے گناہ ہیں ہم نفس پرستی کی وجہ سے وہ گناہ کیا کرتے ہیں، کتنے اعلیٰ مقامات ہیں، اعلیٰ درجات ہیں، ہم محض نفس کی غلامی کی وجہ سے ان مقامات اور ان درجات سے محروم ہو جاتے ہیں. الصلاۃ خیر من النوم کی صدا جب ہم سنتے ہیں تو تکیے سے سر اٹھانے میں ہماری نفس پرستی رکاوٹ ہے. حیا علی الصلاۃ حیا علی الفلاح کی آواز جب ہم سنتے ہیں، کاروبار چھوڑ کر مسجد کا رخ کرنے میں ہماری نفس پرستی رکاوٹ ہے. ہمارا جو مخالف ہے، جو ہم سے بات نہیں کرتا ہے، اسے آگے بڑھ کر ہم سلام کرنا چاہیں تو ہماری نفس پرستی رکاوٹ ہے، سلام کرنے نہیں دیتی ہے. کوئی غریب ہے، غریب کو ہم آگے بڑھ کے گلے لگانا چاہیں، ہماری نفس پرستی رکاوٹ ہے کہ میں اتنا بڑا اتنا امیر اس غریب کو کیسے گلے لگاؤں. اسے یاد رکھو، یہ جو انا ہے، جو نفس کی انا ہے، یہ جو انا ہے، نفس کی انا ہے، اس انا کو مارنا ضروری ہوتا ہے، اس انا کو کچلنا ضروری ہوتا ہے. اسی لیے یاد رکھو کہ کامیاب اگر ہونا چاہتے ہو اللہ کے پاس، کامیاب ہونا چاہتے ہو اگر اللہ کے پاس، خود زمین میں دفن ہونے سے پہلے اپنی انا کو دفن کر دو. خود زمین میں دفن ہونے سے پہلے جیتے جی اپنی انا کو دفن کر دو، تبھی کامیاب ہو سکو گے. نہنگو اجدہا وہ شیر نر مارا تو کیا مارا، نہنگو اجدہا وہ شیر نر مارا تو کیا مارا، بڑے موزی کو مارا نفس امارا کو گھر مارا. آپ نے مگرمچھ کو مار دیا، کوئی کمال کی بات نہیں. اجدہے کو مار دیا، کوئی کمال کی بات نہیں. شیر نر کو مار ڈالا، کوئی کمال کی بات نہیں. واقعی بہادر انسان ہو تو اپنے نفس کو مار کے دکھاؤ، اور واقعی تم بہادر کہلاؤ گے. نہنگو اجدہا وہ شیر نر مارا تو کیا مارا، بڑے موزی کو مارا نفس امارا کو گھر مارا. حضرات یہ نفس پرستی کتنا بڑا مسئلہ ہے جانتے ہیں؟ میری اور آپ کی زندگی کا کتنا بڑا چیلنج ہے نفس پرستی اور نفس کی غلامی، آپ بتاؤ. ابلیس دربار الہی سے دھتکارا گیا، جسے کبھی فرشتوں کی صحبت میں اکثر تھی، جو کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقرب تھا، ملائکہ کے ساتھ رہنے والا، فرشتوں کے ساتھ رہنے والا، دھتکارا گیا، ملعون قرار پایا، اور وہ اس کی ذریت رہتی دنیا تک کے لیے ملعون قرار پائی. آپ بتاؤ ابلیس کو ابلیس کس چیز نے بنایا؟ کیا ابلیس نے کفر کیا تھا؟ کیا ابلیس نے شرک کیا تھا؟ ابلیس کو ابلیس بنانے والی چیز اس کی نفس پرستی تھی. جب اللہ نے کہا آدم کے لیے سجدہ کرو تو کہا انا خیر من، انا خیر من، میں سجدہ کروں آدم کے لیے جبکہ میں آدم سے بہتر ہوں؟ وہ جو مٹی سے بنا ہے، مٹی کی صفت ہے دبنا، میں آگ سے بنا ہوں، آگ کی صفت ہے ابھرنا، ابھرنے والا دبنے والے کے لیے سجدہ کرے. انا خیر من، میں بہتر ہوں اس سے. اسی نفس پرستی نے ابلیس کو ابلیس بنایا، اسی نفس پرستی نے ابلیس کو ملعون قرار دیا، اسی نفس پرستی کے سبب ابلیس ملعون قرار پایا. اس سے اندازہ کیجئے کہ نفس پرستی کتنا بڑا مسئلہ ہے اور کتنی بڑی آفت ہے. اس لیے آپ دیکھیں گے
کتاب و سنت میں ہمیں جا بجا نفس کے شر سے آگاہ کیا گیا ہے، نفس کے شر سے متنبہ کیا گیا ہے کہ بندے ہوشیار رہو، ہوشیار رہو نفس کے شر سے۔ ہم خطبہ جمعہ سنتے ہیں، خطبہ مسمومہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، ونعوذ باللہ من شرور انفسنا، ونعوذ باللہ من شرور انفسنا، اے اللہ اپنے نفس کے شر سے ہم تیری پناہ چاہتے ہیں۔ صبح و شام کے اذکار میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اذکار پڑھا کرتے تھے، اس میں بھی ہمیں یہ تربیت کی گئی ہے کہ اپنے نفس کے شر سے ہوشیار رہو۔ پیارے نبی پڑھتے تھے، یا حی یا قیوم بک استغیث فاصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرف دعائیں، اے وہ ذات جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور جس کے بل پہ ساری کائنات قائم ہے، بکا استغیث تجھی سے فریاد کرتا ہوں، فاصلح لی شأنی کلہ، پروردگارہ آج کی صبح میرے سارے معاملات درست کر دے، آج کی شام میرے سارے معاملات درست کر دے، ولا تکلنی الی نفسی طرف عین، اور پروردگارہ مجھے اپنے آپ کے حوالے، میرے نفس کے حوالے لمحہ بھر کے لیے بھی نہ کرنا، میرے کسی معاملے کو میرے نفس کے حوالے لمحہ بھر کے لیے نہ کرنا۔ یہ تربیت کی گئی۔ اللہ کو یہ آداب بہت پسند ہے کہ میں اپنے آپ کو الزام دوں، اپنے نفس کو الزام دوں، آپ اپنے نفس کو الزام دیں، اللہ کو یہ آداب بہت پسند آتی ہے۔ اس لیے حضرات کتاب و سنت میں یہ تعلیم دی گئی ہے کہ ہمیشہ اپنے نفس کا محاسبہ کرتے رہو۔ خود احتسابی بہت بڑی چیز ہے، کہا کہ اپنے آپ کا محاسبہ کرو، اپنے آپ کو روزینہ جب سونے کے لیے جاتے ہو تکیے پہ سر رکھتے ہو، خود کو خود احتسابی کی عدالت میں پیش کرو، خود احتسابی کی عدالت میں پیش کرو، یوم الحساب آنے سے پہلے اپنا حساب آپ لے لو۔ خود احتسابی کی عدالت میں جب آپ پیش کریں گے، مدعی بھی ہم، مدعا علیہ بھی ہم، کیس کرنے والے بھی ہم عدالت میں، اور کیس جس کے خلاف ہو رہے وہ بھی ہم، ہمارا نفس، مدعی ہم، مدعا علی ہمارا نفس، کیس کرنے والے ہم خود احتسابی کی عدالت میں، اور جس کے خلاف ہم لڑیں گے وہ ہمارا نفس ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے مدعی کی یہ پوری کوشش ہوتی ہے کہ مدعا علی کو مجرم ثابت کرے۔ تو ویسے ہی شریعت کہتی ہے اپنے آپ کو روزینہ خود احتسابی کی عدالت میں پیش کرو اور ثابت کرو کہ تم مجرم ہو، ثابت کرو کہ تم خطا کار ہو، ثابت کرو کہ تم سیاہ کار ہو، ثابت کرو کہ تم گنہ گار ہو۔ دنیا تمہیں کچھ بھی کہے، تم کہو پروردگارہ میں تیرا خطا کار بندہ ہوں، میں تیرا سیاہ کار بندہ ہوں، میں تیرا گنہ گار بندہ ہوں، میں نے بڑی تقصیریں کی ہیں، تیرے حق میں بھی کی ہیں، تیرے بندوں کے حق میں بھی کی ہیں۔ یہ لہجہ اللہ کو بہت پسند ہے، یہ ادا اللہ کو بہت پسند ہے، یہ زبان اللہ کو بہت پسند ہے۔ جب میں اور آپ اپنے آپ کو الزام دیتے ہیں، اور اس کے لیے تنہائیوں میں اپنے آپ سے بات کرنا بہت ضروری ہوتا ہے، تنہائیوں میں اپنے آپ سے ہم کلام ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ ذرا اصحاب رسول رضوان اللہ علیہ مجمعین کی تنہائیوں کو دیکھیے، تنہائیوں میں وہ کیسے اپنے آپ خود احتسابی کی عدالت میں پیش کر کے اپنے نفس کا محاسبہ آپ کیا کرتے تھے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا گزر ہوا، دیکھا ابو بکر تنہا کھڑے اپنی زبان کو پکڑ کے کھینچ رہے، عمر نے کہا کہ مہ یا ابا بکر، کہا کہ ابو بکر رک جاؤ، یہ کیا کر رہے ہو؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا، عمر اپنی زبان کی تربیت کر رہا ہوں، اس لیے کہ اسی زبان کی وجہ سے کئی مرتبہ میں ہلاکت سے قریب ہو چکا تھا، یہی زبان ہے جو ہمیں ہلاکت سے دو چار کر دے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کبھی کبھار انسان اپنی زبان سے ایک جملہ نکالتا ہے، وہ ایک جملہ اس کی زندگی کی ساری نیکیوں پہ بھاری پڑ جاتا ہے۔ ہاں، بخاری کی آپ نے حدیث نہیں سنی، وہ جو بنو اسرائیل کے دو آدمی تھے، اس میں سے ایک برا تھا، خطا کار تھا، ایک بڑا نیک تھا، ایک بڑا نیک تھا۔ اور جو نیک ہوتے ہیں، نیکی کے ساتھ عاجزی ہو تو بہت اچھی بات ہے، نیکی اور دینداری کے ساتھ اگر غرور آ جائے نا تو بہت بڑا مسئلہ ہے۔ شیطان نے اس نیک انسان کو غرور میں مبتلا کر دیا تھا، اس نے اپنی زبان سے ایک جملہ نکال دیا اپنے اس گنہگار اور خطا کار دوست کے بارے میں، اس نے کہا، اللہ کی قسم، اللہ کسے معاف کرے، معاف کرے، تجھے معاف نہیں کرے گا، تجھے معاف نہیں کرے گا۔ اللہ نے کہا، تو کون ہوتا ہے میرے نام کی قسم کھا کے میرے اختیارات میں دخل دینے والا اور یہ کہنے والا کہ میں اس کو معاف نہیں کروں گا؟
جا تیرے اس ایک جملے کے سبب تیرے زندگی کے سارے اعمال میں نے برباد کر دیئے اور وہ جس کو تُو نے کہا کہ میں معاف نہیں کروں گا معاف کر کے اسے میں جنت الفردوس میں بھیجتا ہوں. زبان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تنہائیوں میں اپنا محاسبہ کر رہے اپنی زبان کھینچ رہے. ایسی تنہائیاں ہماری ہوئی ہیں کبھی؟ تنہائیوں میں کبھی اپنے آپ سے بات کی ہم نے؟ تنہائیوں میں کبھی اپنا محاسبہ کیا ہم نے؟ تنہائیوں میں کبھی اپنے آپ سے ہم کلام ہوئے ہیں؟ تنہائیوں میں کبھی اپنے آپ کا جائزہ لیا ہم نے؟ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اپنی تنہائی میں کہتے ہیں یا دنیا غرری غیری فقط طلقتک یا ربات. اے دنیا جا کسی اور کو دھوکا دے میں نے تجھے طلاق بائن دے رکھی ہے. کیا مطلب ہے؟ حضرت علی کے دل میں جو دنیا کی طرف رجحان آیا کرتا تھا دنیا کی طرف میلان آیا کرتا تھا دنیا کی طرف دل کھنچا چلا جاتا تھا دنیا کی طرف رغبت ہوتی تھی تو حضرت علی اپنے نفس کی تربیت کے لیے اپنی تنہائیوں میں دنیا سے مخاطب ہو کے کہتے تھے اے دنیا تو کسی اور کو دھوکا سے دے سکتی ہے علی کو دھوکا نہیں دے سکتی کہ علی تجھے پہچان چکا ہے میں نے تجھے طلاق بائن دے رکھی. سری حضرات یاد رکھیے محاسبہ نفس خود احتسابی اللہ کو بہت پسند ہے. اسی لیے ہر خطبہ جمعہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نفس کے شر سے پناہ مانگتے تھے نعوذ باللہ من شرور انفسنا. اگر آپ نے اپنے نفس کو لگام نہ دی اگر آپ نے اپنے نفس کو روکا نہیں اگر آپ نے اپنے نفس کی تربیت نہیں کی جانتے ہیں یہ نفس کہاں تک جائے گا اور کہاں تک لے جائے گا؟ اگر آپ نے اپنے نفس کو ڈھیل دے دی اس کی تربیت نہ کی تو نفس وہ چیز ہے کہ خدائی سے کم پہ کبھی راضی نہیں ہوتا. نفس وہ چیز ہے خدائی سے کم پہ کبھی راضی نہیں ہوتا. اگر آپ نے اسے چھوڑ دیا ڈھیل دے دی تو یہ ایک دن اپنے آپ سے کہے گا کہ میں خدا. اللہ نے اس کردار کا ذکر سورہ فرقان میں کہا أفرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. اے پیغمبر کہ آپ نے اس شخص کو دیکھا ہے جس نے اپنی خواہشات نفس کو اپنا معبود اور خدا بنا لیا جس نے اپنے نفس کو خدا بنا لیا ہے زندگی میں کرتا کیا؟ جو نفس کہتا ہے وہ کرتا ہے جو نفس کہتا ہے وہ سنتا ہے نفس جس طرف بلاتا ہے ادھر چلتا ہے الغرض اس کی زندگی میں سوائے اس کے نفس کے کوئی ٹارگٹ نہیں ہے. قرآن کہتا ہے ایسے شخص نے گویا اپنے نفس کو خدا بنا لیا ہے اور نفس پرستی میں مبتلا. ہاں بتاؤ فرعون کی نفس پرستی نے اسے کہاں تک پہنچایا؟ فرعون کی نفس پرستی نے اسے پہنچایا وہاں تک وہ کہنے لگا انا ربکم الاعلی میں رب ہوں تمہارا. نمرود نے جب روک نہیں لگائی اس کی نفس پرستی نے کہاں تک پہنچایا؟ کہنے لگا انا احیی و امیت ارے میں بھی جلاتا ہوں میں بھی مارتا ہوں. اگر نفس کے شر سے آپ اور میں واقف نہ ہوئے اور وقت پہ ہم نے اس نفس کو لگام نہ دی تو پھر یہ نفس اب خدائی تک پہنچ کے رہے گا اور کہے گا کہ میں تمہارا خدا ہوں میرے پرستش کرو. اور آج جانے انجانے میں ہم میں سے بہت سارے معاف کیجئے اسی نفس پرستی میں مبتلا ہیں. پیارے نبی نے ایک تعبیر عبد الدیناری و درہم کی استعمال کی. عبد الدیناری و درہم درہم و دینار کے بندے درہم و دینار کے بندے ان کا مذہب کیا ہے؟ پیسہ. ان کا دین کیا ہے؟ پیسہ. ان کے اصول کیا ہے؟ پیسہ. ان کا قانون کیا ہے؟ پیسہ. پیسہ جو بولے گا وہ کریں گے. اس کو کہا یہ درہم و دینار کے پجاری ہیں. یہ ویسے ہی نفس کے پجاری بھی بہت سارے انسان ہوتے ہیں جنہوں نے کبھی اپنے نفس کی تربیت نہیں. اسی لیے بھائیوں کتاب و سنت کا مطالعہ جب ہم کرتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ کتاب و سنت میں نفس کی تربیت کا پورا ایک نظام موجود ہے. کتاب و سنت میں قرآن کے اندر بھی احادیث کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی تعلیمات دی ہیں کہ جن تعلیمات کا مقصد مجھے اور آپ کو نفس کے شر سے واقف کرانا میرے اور آپ کے نفس کی تربیت کرنا. تزکیہ نفس کی قرآن میں بڑی اہمیت آئی وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قد افلح من زکاہ وقد خواب من دسا. کہا اللہ نے نفس انسانی کی قسم کھائی قسم ہے نفس کی اس کے بنانے کی فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. اللہ نے اس نفس کے اندر نیکی کی صلاحیت بھی رکھی ہے برائی کی صلاحیت بھی رکھی ہے
مثبت صفات بھی رکھیں اس نفس میں، منفی صفات بھی رکھیں. اب انسان کو کرنا کیا ہے؟ انسان کو کرنا کیا ہے؟ انسان کو کرنا یہ ہے کہ نفس کے اندر جو بری صفات ہیں، منفی صفات ہیں، ان کو کچلنا، اور اس کے مقابلے میں نفس کے اندر جو مثبت صفات ہیں ان کو ابھارنا. یہی تزکیہ نفس ہے، طہارت باطن ہے، اور یہ زندگی کی جد و جہد اسی سے عبارت ہے. کتاب و سنت میں ہمیں جو بھی تعلیمات دی گئی ہیں وہ یہی جد و جہد ہے کہ اپنے نفس کو منفی صفات سے پاک کرو اور مثبت صفات کو پروان چڑھاؤ. کیسے؟ آئیے چند مثالیں میں دیتا چلوں. نفس کی صفت ہے، میرے نفس کے اندر جو منفی صفات پائی جاتی ہیں اس میں سے ایک ہے اپنی تعریف سننا. میں اپنی تعریف سننے کو پسند کرتا ہوں، اور ہر کوئی، ہر انسان کے اندر یہ ہے، ہر انسان کے اندر یہ صفت ہے، اپنی تعریف سننا پسند کرتا ہے. اور اپنی تعریف جب ہم سنتے ہیں تو موٹے ہو جاتے ہیں، نفس ہمارا پھول جاتا ہے. شریعت نے تعریف سننے کی اس مزاج کو ناپسند کیا، اس لیے کہا کسی کی تعریف کرنی ہو پیٹ پیچھے کرو، پیٹ پیچھے کرو، اس کے منہ پہ نہ کرو. کوئی منہ پہ تعریف کرتا ہے تو کہا اس کے منہ میں مٹی جھونک دو، کیونکہ وہ کچھ مفاد پرست ہے، اپنے کسی مفاد کے لیے منہ پہ تعریف کر رہا. یہ اور بات ہے کہ شریعت نے بعض اوقات منہ پہ تعریف کرنے کی بھی گنجائش رکھی ہے، وہ الگ مسئلہ. عام حالات میں شریعت کہتی ہے کہ تعریف سننا نفس پسند کرتا ہے، لیکن شریعت کہتی ہے اس یہ مزاج اچھا نہیں ہے تعریف سننے کا. اسی لیے سلف کے بارے میں آتا ہے کوئی اگر منہ پہ ان کی تعریف کر دیتا، منہ پہ ان کا ذکر خیر کر دیتا، فوراً اللہ کی طرف رجوع ہوتے اور پڑھتے تھے اللہم اجعلنی خیرا مما یظنون واغفر لی ما لا یعلمون ولا تواخذنی بما یقولون. اے اللہ، یہ بندہ میری تعریف کر رہا ہے، یہ جیسا مجھے سمجھ رہا ہے، اللہ مجھے صحیح معنوں میں اس سے بہتر بنا دے. واغفر لی ما لا یعلمون، اور اے اللہ میری زندگی کے کچھ ویکنس ایسے ہیں، میری کمزوریاں کچھ ایسی ہیں جو یہ جانتا نہیں ہے، جانتا تو شاید یہ تعریف نہ کرتا، میری ان کمزوریوں کو معاف کر دے پروردگار. ولا تواخذنی بما یقولون، اور پروردگارا اس تعریف کی وجہ سے کل روز قیامت میری گرفت نہ فرمانا. ولا تواخذنی بما یقولون، یہ صرف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین کا شیوا تھا، جب کوئی اگر منہ پہ ان کی تعریف کر دیا کرتا تھا. شریعت کرتی کہتی ہے نہ خود اپنی تعریف آپ کرو، یہ تو اور بری صفت کہ میں اپنی تعریف آپ کروں، آپ اپنی تعریف آپ کریں. قرآن نے کہا فلا تزکوا انفسکم ہوا اعلم بمن اتقوا، اپنی پارسائی آپ بیان نہ کرو، اپنا تزکیہ آپ نہ کرو، اپنی تعریف آپ نہ کرو. ہوا اعلم بمن اتقوا، کون کتنے پانی میں ہے، کون کہاں کھڑا ہے وہ جانتا. ہوا اعلم بمن اتقوا، یہاں دیکھو شریعت نفس کو کچل دے. اسی طرح سے نفس کے اندر جو صفات پائی جاتی ہیں، منفی صفات جس کو کچلنا ہے اور اس کے مقابلے میں مثبت کو بھارنا ہے، ہر انسان کے نفس میں بڑائی چاہنے کا ایک مزاج ہوتا ہے. بڑائی چاہنا، وہ چاہتا ہے کہ دنیا مجھے بڑا کہے، دنیا مجھے بڑا سمجھے. یہ بڑائی چاہنے کا مزاج ہر انسان کے اندر موجود ہے. شریعت کہتی ہے کہ اس مزاج کو بھی کچلا کرو، بڑے بنو صحیح، بڑوں کے صفات پیدا کرو صحیح، لیکن دنیا تمہیں بڑا کہے، تم مگر ہمیشہ اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتے ہو. میں خود کو بڑا سمجھوں، میں خود کو بڑا کہوں، شریعت کو یہ مزاج پسند نہیں ہے. اس لیے مسنون دعا کیا سکھائی گئی، اللہم اجعلنی فی عینی صغیرا واجعلنی فی اعین الناس کبیرا. اللہم اجعلنی فی عینی صغیرا، اے اللہ مجھے خود میری نظروں میں چھوٹا دکھا دے، مجھے خود میری نظروں میں ہمیشہ چھوٹا دکھا. واجعلنی فی اعین الناس کبیرا، ہاں لوگوں کی نظروں میں مجھے بڑا بنا دے. ایسا نہ ہو میں اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہا ہوں اور اپنی بڑائی کی ڈینگیں ہانک رہا ہوں اور دنیا مجھ پہ تبصرے کر رہی ہے، تانے دے رہی ہے. اس لیے حضرت عتبہ بن غزوان رضی اللہ عنہ اس صفت سے پناہ مانگتے تھے، کہتے تھے اعوذ باللہ من ان اکون فی نفسی کبیرا وعند اللہ صغیرا، کہتے تھے کہ اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ اپنے آپ کو تو بہت بڑا سمجھوں اور تیرے نزدیک میرا شمار چھوٹوں میں ہوں، اس سے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں. شریعت کہتی ہے کہ توازو اختیار کرو، عاجزی اختیار کرو. من تواضع للہ رفع، من تواضع للہ رفع،
جو اللہ کے لیے عاجزی اختیار کر لے، خود کو چھوٹا کر لے، حقیقت میں سربلندی اللہ اسی کو عطا کرتا ہے. اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرنے کا مطلب کیا ہے؟ میں بھی آپ بات نہیں کرتے ہیں، فرض کرو کتنے رشتہ داروں سے ہمارے تعلقات خراب ہیں، کتنے رشتہ داروں سے ہماری بات چیت نہیں ہے. جب میرا اور آپ کا سامنا ہوتا ہے، آپ کے اندر اللہ نے کچھ ڈر رکھا ہے، آپ آگے بڑھ کے مجھے سلام کر دیتے ہیں. آگے بڑھ کے آپ نے سلام کیا تو آپ دنیا کی نظروں میں چھوٹے ہو گئے، پر اللہ کی نظروں میں آپ بہت بڑے ہو گئے، کیونکہ آپ نے اللہ کی خاطر تواضع اختیار کر لیا. آپ کو معلوم ہے کہ میں مغرور ہوں، متکبر ہوں، آپ کے سلام کا جواب نہیں دینے والا ہوں، پھر بھی آپ نے آگے بڑھ کے سلام کر دیا. میں تو اللہ کی نظروں میں معتوب ہو گیا، پر اپنی خاک ساری انکساری اور تواضع کی وجہ سے اللہ کی نظروں میں آپ بڑے مقبول ہو گئے. تو اسی نے کہا اپنے نفس کو کچلا کرو اور اپنے آپ کو ہمیشہ چھوٹا سمجھا کرو. اللہم اجعلنی فی عینی صغیرہ واجعلنی فی عین الناس کبیرہ. اسی طرح سے حضرات نفس کی جو تربیت کی گئی ہے، نفس کی جو تربیت کی گئی ہے، نفس کے جن منفی صفات کو کچلا گیا اور اس کے مقابلے میں مثبت صفات کو بھارا گیا، اس میں سے یاد رکھو ایک صفت ہے نفس کے اندر، اور یہ ہر نفس کے اندر پائی جاتی ہے، یہ ہے حرص. حرص، حرص و حوث، لالچ. یہ اتنی بری بلا ہے، اتنی بری بلا ہے جسے قرآن نے تکاثر کے لفظ سے تعبیر کیا ہے. تکاثر کیا ہے؟ دنیا زیادہ سے زیادہ چاہیے، مال زیادہ سے زیادہ چاہیے، دولت زیادہ سے زیادہ چاہیے، عزت زیادہ سے زیادہ چاہیے، عہدے زیادہ سے زیادہ چاہیے، مناصب زیادہ سے زیادہ چاہیے، بنگلے زیادہ سے زیادہ چاہیے، گاڑیاں. ارے یہ بھوک تو کبھی مٹنے والی نہیں. یہ ایک لفظ تکاثر میں اللہ نے میرے آپ کے اور ہر انسان کے بنیادی مرض کی تشخیص کر دی اور کہا الہاکم التکاثر. اے انسانوں، تکاثر کی اس بیماری نے تمہیں آخرت سے اور مقصد زندگی سے غافل رکھا ہے. موت کے فرشتے سے غافل ہو تم، قبر کے آنے والے مرحلے سے غافل ہو تم، حشر کی عدالت سے غافل ہو تم، حساب و کتاب سے غافل ہو تم، صرف زندگی میں حل من مزید، حل من مزید کیے جا رہے ہو، اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے. انسان کی اس حوث کا نقشہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ان الفاظ میں کھینچا. آپ نے فرمایا لو کان لابن آدم وادیان من ذہب، لو کان لابن آدم وادیان من ذہب لابتغا ثالثا. ابن آدم کو سونے سے ابن آدم کو سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائے، سونا سننا جسے بولتے ہیں، کہا ابن آدم کو سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں، دو پہاڑوں کے درمیان جو حصہ ہوتا ہے، سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائے تب بھی وہ خاموش نہیں بیٹھے گا، تیسری وادی کی تلاش اور جستجو میں نکلے گا. کہا ولا یملؤ جوف ابن آدم الا التراب، ابن آدم کی اس بھوک کو قبر کی مٹی ہی مٹا سکتی ہے. ولا یملؤ جوف ابن آدم الا التراب، ارے میں نے خزانے جمع کر رکھے ہیں اور صورتحال کیا ہے؟ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان سو برس کا ہے، پل کی خبر نہیں. شریعت اس لیے کہہ دیے حرص و حوث کو کچلا کرو، اور اس کے مقابلے میں شریعت نے کہا مال کی کثرت اصل دولت نہیں، نفس کی بے نیازی سب سے بڑی دولت ہے. نفس کی بے نیازی سب سے بڑی دولت ہے کہ محنت کرنے کے بعد اللہ آپ کو جس حالت میں رکھے کہو پروردگارا شکر ہے تیرا، تین وقت نہیں دو وقت ہی کھانے کی پوزیشن میں ہے، ٹھیک ہے، شکر ہے پروردگارا. کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلاؤ، کسی کے محتاج نہ بنو. پیارے نبی نے کہا الغنا غنا النفس، سب سے بڑی مالداری یہ ہے نفس کی بے نیازی. آپ کسی کے محتاج نہیں ہے، کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتے نہیں ہے، کسی سے مانگتے نہیں سوائے رب کے. اس زمین کے سب سے بڑے امیر آپ ہیں، سب سے بڑے مالدار آپ ہیں. الغنا غنا النفس، قناعت بہت بڑی چیز ہے، قناعت بہت بڑی چیز ہے. اللہ نے آپ کو جس حالت میں رکھا ہے اس پہ اس کی شکر گزاری کرنا اور اپنے سے اونچوں کو نہ دیکھنا، بھائیوں یہ بہت بڑی صفت ہے. حدیثوں میں کیا کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعہ اللہ بما آتا، کامیاب ہو گیا وہ شخص جسے سب سے پہلے اسلام لانے کی توفیق ہو گئی، اسلام کی دولت مل گئی، اور اسلام کے بعد رزق کفاف مل گیا. رزق کفاف کسے بولتے ہیں؟ جو جتنی ضرورت ہے اتنی روزی، اس سے زیادہ نہیں آتا. کیا جانتے ہیں؟ ایک من اصبح منکم آمنا فی سلمی، آپ نے صبح کی اپنے گھر میں کوئی خوف نہیں،
کسی دشمن کا خوف نہیں. زندگی میں اگر خوف ہو نا, خوف ہو, کوئی آپ کے جان کا دشمن آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے, پتہ نہیں کب آپ پہ حملہ, یہ خوف زندگی کی ساری لذتوں کو ختم کر دیتا ہے. اس لیے پیارے نبی نے کہا, بے خوفی سے جینا, بے خوفی سے صبح کرنا, بے خوفی سے شام کرنا, کوئی ٹینشن نہیں. کہا من اصبح منکم آمنا فی سربی, جو اپنے گھر میں صبح امن کی حالت میں کرے, معافا فی بدنہ, اور دوسری صفت کوئی بیماری نہیں ہے, صحت و تندرستی کی دولت بھی ہے اس کے ساتھ, امن ہے, صحت و تندرستی ہے, اور دنیا کتنی ہے, پیسہ کتنا ہے, وَإِنْدَهُ قُوتُ يَوْمِهِ, اور اس کے پاس صبح سے شام تک ایک دن کا کھانا ہے. سمجھو, کہا سمجھو یہ اتنا بڑا امیر ہے, فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِرِهَا, اس کے پاس دنیا اپنے خزانوں سمیت جمع ہو چکی ہے, دنیا اپنے خزانوں سمیت آ چکی ہے اس شخص کے پاس. کیا تصور دیا ہے شریعت نے. اس لیے بھائیو, ہرس ہوس لالچ اس کو دباؤ. اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ شریعت مال کمانے سے روکتی ہے, شریعت مال کمانے سے روکتی نہیں, ہاں مال کی محبت کو دل میں جگہ دینے سے روکتی ہے. مال کماؤ جتنا کمائے نہ کماؤ, روکتی نہیں شریعت, پر کہتی ہے کہ مال کے فتنے سے آگاہ رہو, اور مال تمہارے ہاتھ میں رہے ٹھیک ہے, جیب میں رہے ٹھیک ہے, اسے دل میں جگہ نہ دو. وہ جب دل میں جگہ کر لے گا تو تبھی مسئلہ بنتا ہے. قناعت بہت بڑی چیز ہے. نفس کی تربیت کے جو رہنما اصول کتاب و سنت میں بتائے گئے ہیں, انہی میں سے نفس کی جن منفی عادتوں کو کچلنا ہے, دبانا ہے, اور نفس کی تربیت کے, اس میں سے کہ غصہ. نفس غصے کا اظہار چاہتا ہے. ہر انسان غصہ, ہر انسان کو آتا ہے, غصہ آنا غلط بات نہیں. امام شافعی فرماتے ہیں جسے غصہ نہ آئے وہ گدھا ہے, جسے کبھی غصہ نہ آئے, امام شافعی کہتے ہیں وہ گدھا ہے. تو غصے کا آنا غلط نہیں ہے, لیکن غصہ آنے کے بعد اس کا اظہار غلط ہے. غصہ آیا گالی دے دی میں نے, غصہ آیا تھپڑ مار دیا میں نے, یہ غلط ہے. شریعت کہتی ہے کہ جب تمہیں غصہ آتا ہے, غصے کے وقت اپنی زبان پہ, اپنے لہجے پہ, اپنے اعصاب پہ, اپنے جذبات پہ قابو میں رکھو. اگر غصے کے وقت تم نے اپنے آپ پہ کنٹرول کر لیا, تم وقت کے سب سے بڑے پہلوان ہو, سب سے بڑے پہلوان ہو, گاما پہلوان سے بھی بڑے پہلوان ہو, اگر تمہیں اپنے غصے کو کنٹرول میں رکھنے کا ہنر آ گیا. آپ نے فرمایا لیس الشدید, لیس الشدید بالسرعہ, انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب, بہادر وہ نہیں جو کشتی میں سامنے والے کو گرا دے پچھاڑ دے, بہادر وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ پہ کنٹرول رکھتا ہو, غصے کے وقت اپنے آپ پہ کنٹرول رکھ, وہ حقیقت میں بہادر, بزدل ہے وہ, بزدل ہے وہ جسے اپنے غصے پہ کنٹرول کرنا نہیں آتا. غصہ آیا بیوی کو طلاق کہہ دیا, غصہ آیا اپنے خادموں کو مار دیا, اچھی بات نہیں. اپنے غصے پہ کنٹرول پیا کرو, غصے کو پینے کا ہنر سیکھا کرو, اور جس کو یہ ہنر آ جائے, جو غصہ پی لے, اس کے لیے کتنی بڑی بشارتیں جانتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کظم غیظا وَهُوَ قَادِرٌ عَلَىٰ أَن يُنَفِّذَهُ دَعَاهُ اللَّهُ عَلَىٰ رُؤُوسِ الْخَلَائِقِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حَتَّى يُخَيِّرَهُ مِنَ الْحُورِ الْعِينِ مَا شَاءَ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو شخص غصہ پینے کا ہنر جانتا, حالانکہ وہ چاہے تو اس غصے کو ظاہر بھی کر سکتا ہے, اس غصے پر گالی بھی دے سکتا ہے, مار بھی سکتا ہے, لیکن وہ اپنے آپ پہ کنٹرول کر لیتا, غصے کو پی لیتا ہے. اللہ کو غصہ پینے کی یہ ادا اتنی پسند ہے, اتنی پسند ہے, ایسے بندے کو اللہ حشر کی عدالت میں سارے انسانوں کے سامنے بلائے گا, اور بلا کے کہے گا اے بندے دیکھ, دنیا میں تو غصہ پیا کرتا تھا, یہ میری حوریں ہیں جنہیں میں نے بنایا ہے, ان میں سے جو چاہے جتنی چاہے دے لے. سیدی سے سیدی سے حشر کی عدالت میں ساری مخلوق کے سامنے آپ کو یہ احساس ملے. احساس جتنا بڑا ہے نا, کام بھی اتنا ہی مشکل ہے, غصہ پینا آسان بھی نہیں ہے. اپنی نفس کو جو لوگ کچلنے کا ہنر جانتے ہیں, وہی لوگ اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں. اسی طرح سے حضرات, نفس سے انسانی میں جو منفی صفات پائی جاتی ہیں, جن کو کچل کے ہمیں نفس کی تربیت کرنا ہے, اس میں سے ایک انتقام, بدلہ لینا. انسان بڑا انتقامی مزاج واقع ہوا ہے. میں اتنا انتقامی مزاج ہوں کہ اگر کوئی ایک تھپڑ مارے تو میرا من کرتا ہے کہ اس کو 100 تھپڑ مارو. بدلہ لینا, بدلہ لینا. شریعت کہتی ہے کہ بدلہ لینے کا مزاج اچھا نہیں, انتقام لینے کا مزاج اچھا نہیں. ٹھیک ہے, آپ اگر مظلوم ہیں, آپ کو اختیار ہے کہ جتنا آپ کے ساتھ کیا گیا اتنا آپ کر سکتے ہیں, لیکن وہاں بھی شریعت کہتی ہے افضل یہ ہے کہ معافی کر دو.
وجزاء سيئه سيئه مثلها، جس نے تمہارے ساتھ جتنی زیادتی کی اتنی زیادتی تم کر سکتے ہو، لیکن وہی کہا ولمن صبر وغفر ان ذلك لمن عزم الامور، جو صبر کر لے اور صبر کر کے سامنے والے کو معاف کر دے تو یہ بڑی عظمت کی بات ہے. انتقام نہیں، انتقام کے مقابلے میں شریعت کہتی معاف کرو معاف کرو معاف کرو، انتقام نہیں معاف کرو کہتی ہے شریعت. معاف کرنا دنیا والوں کے نزدیک بزدلی ہے، اللہ کے نزدیک بہت بڑی بہادری ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما عفا عبد عن مظلمة يبتغي بها وجه الله عز وجل إلا زاده الله بها عزا يوم القيامة، جو بندہ بھی اپنے اوپر ظلم ہونے کے بعد ظالم کو معاف کر دیتا ہے بدلہ لینے کی قدرت رکھتے ہوئے، اللہ کا وعدہ ہے کہ ایسے بندے کو اللہ عزت و سربلندی عطا کرے گا. کہتا ہے شریعت کہتی ہے کہ انتقامی مزاج نہ رکھو، انتقامی مزاج کو نہ پالو، معاف کرنے کا حوصلہ اور ہنر اپنے اندر پیدا کرو. بھائیو یہ کچھ خطوط ہیں، اور بھی باتیں شریعت میں نے بطور مثال پیش کی ہیں کہ شریعت پورا ایک نصاب رکھتی ہے، ایک تربیت، نفس کی تربیت کیسے کرنی چاہیے. اگر ہم ان سب تعلیمات کی پابندی کریں گے نا ہمارا نفس نفس مطمئنہ بن جائے. یاد رکھو اس پوری بات کی گفتگو کے خلاصے کو اگر کہنا چاہیں تو یہ کہ میرے اور آپ کے آگے زندگی میں جو چیلنج ہے وہ یہ کہ میرا اور آپ کا جو نفس امارہ ہے، نفس امارہ کو نفس مطمئنہ بنانے کا چیلنج ہے. سمجھ رہے ہیں؟ ایک نفس ہے نفس امارہ جو ہمیشہ برائی کا حکم دیتا ہے، ورغلاتا ہے، اکساتا ہے، شہوتوں کی طرف کھینچتا ہے، گناہوں پہ آمادہ کرتا ہے، اس کو بولتے ہیں نفس امارہ. اور ایک ہے نفس مطمئنہ، وہ اللہ پہ ایمان لا کے مطمئن، وہ نمازیں پڑھ کے مطمئن، وہ اللہ کی قضاء و قدر کے فیصلوں سے مطمئن. قرآن نے یہ دونوں نفسوں کا تذکرہ کیا، ایک ہے نفس امارہ اور ایک ہے نفس مطمئنہ، اور درمیان میں نفس لوامہ بھی ہے. نفس لوامہ کسے بولتے ہیں؟ جب ہم غلطی کر جاتے ہیں نا تو دنیا سے پہلے ہمارا ضمیر خود ملامت کرتا ہے تم نے اچھا نہیں کیا، ہمارا ضمیر خود ہم سے کہتا ہے نا، یہ نفس لوامہ. سمجھ رہے ہیں؟ درمیانی. لیکن ایک انتہائی نفس امارہ کی جو برائی کی دعوت دیتا ہے، برائی کی پہ ورغلاتا ہے، اور ایک انتہائی نفس مطمئنہ کی جو اللہ پہ ایمان لا کے پوری طرح سے مطمئن ہو. تو یوں سمجھیے ہماری گفتگو کا خلاصہ کہ نفس امارہ کو نفس مطمئنہ بنانے کا چیلنج میرے سامنے، آپ کے سامنے اور ہر ایک کے سامنے. اور جب ہم بنا لیں گے، اس جد و جہد میں کامیاب ہو جائیں گے، ہمارا نفس امارہ جب نفس مطمئنہ بن جائے گا تو خوش نصیب ہیں یہ بندے کہ موت کے وقت ملائکہ ان سے کہیں گے یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اے نفس مطمئنہ ارجعی الی ربک، لوٹ اپنے رب کی طرف، راضیۃ مرضیہ تو اس سے راضی ہے، وہ تجھ سے راضی ہے، فادخلی فی عبادی داخل ہو جا میرے بندوں میں، وادخلی جنتی اور داخل ہو جا میری جنت. یہ اعزاز کسے ملے گا، کب ملے گا؟ جو زندگی بھر اپنے نفس سے لڑتے ہیں اور لڑ کر اپنے نفس امارہ کو نفس مطمئنہ بناتے ہیں. اور نفس مطمئنہ ایک دعا آئی ہے، وہ دعا بھی ہے اور حقیقت میں نفس مطمئنہ کا انٹروڈکشن اور تعارف بھی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، کہتے تھے اللہم انی اسألوک نفسا بک مطمئنہ تؤمن بلقائک وتقنع بعطائک وترضى بقضائک. اللہ میں تجھ سے وہ نفس مانگتا ہوں جو نفس کے تجھ پہ ایمان لا کے مطمئن ہو جائے، ترضى بقضائک تیرے ہر فیصلے سے راضی رہے، وتقنع بعطائک اور تو نے جتنا نوازا ہے تیری ہر نوازش پہ مطمئن ہو، قناعت کرے، ایسا نفس میں اللہ تجھ سے مانگتا ہوں. یہ دعا بھی ہے اور نفس مطمئنہ کا تعارف اور انٹروڈکشن بھی ہے. یہ دعا ہم سب کو پڑھتے رہنا چاہیے. دعا ہے رب العزت سے کہ پروردگار مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، زندگی کی جد و جہد ہے اپنے نفس امارہ کو نفس مطمئنہ بنانے کی، اپنی توفیق سے اور اپنی مدد سے اللہ ہم سب کو اس جد و جہد میں کامیاب کرے. یاد رکھیے کچھ علامتیں ہیں، کچھ نشانیاں ہیں، وہ علامتیں آپ اپنے اندر پیدا کر لیں گے، وہ دلیل ہے اس بات کی کہ واقعی آپ نفس سے لڑائی میں جیت چکے ہیں. اس میں سے بہت بڑی دلیل کیا جانتے ہیں؟ معاشرے کے غریب سے آپ کو محبت ہو، معاشرے کے غریب سے آپ کو محبت ہو، معاشرے کے یتیم سے آپ کو محبت ہو،
معاشرے کے نادار سے آپ کو محبت ہو، معاشرے کی مسکین سے آپ کو محبت ہو، بیواؤں کے مسائل آپ حل کرتے ہو، یہ صفت اگر آپ کے اندر آ گئی یہ بہت بڑا ثبوت ہے کہ نفس کے ساتھ لڑائی میں آپ جیت چکے ہیں۔ اس لیے کہ ایک طرف نفس کا غرور ہے کہ ہم اپنی دعوتوں کو شر الطعام طعام الولیمہ، بدترین دعوت ہے وہ دعوت، بدترین دسترخوان ہے وہ دسترخوان، جہاں صرف امیروں کو بلایا جاتا ہے اور غریبوں کو نظر انداز کیا جاتا ہے۔ یہ پورا پوری دعوت، یہ پوری مجلس پیارے نبی نے کہا شر الطعام ہے، اس لیے کہ یہ نفس پرستی پہ قائم ہے۔ اس کے مقابلے میں اگر واقعی واقعی آپ نے غریب سے محبت کی ہے اور غریب کو گلے لگایا ہے، اس کے دکھ درد کو آپ نے بانٹا ہے، یہ دلیل ہے اس بات کی کہ آپ بڑے پاکیزہ باطن رکھنے والے انسان ہو اور نفس مطمئنہ رکھنے والے انسان۔ جانتے ہیں پیارے نبی نے اللہ سے کیا مانگا؟ اللہ نے پیارے نبی کو ایک خواب میں یہ دعا سکھائی، محمد یہ دعا پڑھتے رہو، اور اس میں کیا دعا سکھائی؟ اللہم انی اسألوک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین، اے اللہ میں تجھ سے بھلے کاموں کے کرنے کی توفیق مانگتا ہوں، برے کاموں سے بچنے کی توفیق مانگتا ہوں، اور اے اللہ غریبوں کی محبت مانگتا ہوں۔ میں اگر مالداروں سے محبت کرتا ہوں، یہ محبت انسان سے نہیں پیسے سے، میرے تعلقات صرف امیروں سے ہیں تو مطلب یہ ہے کہ مجھے انسان سے کچھ لینا دینا نہیں پیسے سے۔ میں جب غریب کو اہمیت دیتا ہوں، غریب کا استقبال کرتا ہوں، غریب کو گلے لگاتا ہوں، اس کے مسائل سنتا ہوں، اس کے دکھ درد کو بانٹتا ہوں، یہ دلیل اخلاق کی، یہ دلیل ہمدردی کی، یہ دلیل غمخواری کی، یہ دلیل انسانیت کی، اور یہ دلیل اس بات کی کہ میں اپنے نفس امارہ پہ فتح پا چکا ہوں۔ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگارہ ہم سب کو ان خوش نصیبوں میں شامل فرمائے۔ اللهم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين۔ عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون۔